جزاك الله بہت بہت خوبصورت بہت شکریہ اچھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود بچپن یتیمی میں گزرا لیکن کیا شفیق اور مہربان رویہ ان کا یتیموں کے ساتھ رہا اور ہمیں بتایا گیا کہ جس نے محبت عطا کے ساتھ ایک یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیرا یا رکھا تو جتنے بال اس کے ہاتھوں کے نیچے آئے اتنی ہی اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمتیں اور برکتیں لیکن آپ کی زندگی سے ہمیں کیا سبق ملا کہ زندگی وہ لوگ جو محروم ہیں ان کے ساتھ کیسا سلوک کرنا دیکھیے رحمت للعالمین کا مطلب ہی یہی ہے کہ دونوں جہانوں کے لیے ہیں وہ اور اس میں جو محروم ہیں امت کے وہ لوگ انسانیت کے اصل میں تو یہاں پہ یتیم سے ہو یہ نہیں ہے کہ صرف مومن یا مسلمان یتیم ہو انسانیت میں کوئی بھی طبقہ جو محروم ہے وہ اس وقت سب سے زیادہ محروم طبقہ تھے ہی یہی عورت تھی بیوائیں تھی بیوائیں یعنی عورتوں کی بھی قسم بلکہ وہ بیٹی سب سے زیادہ تھی جی پھر اس کے بعد بیوہ متعلقہ جو بیٹوں کے ساتھ وراثت میں آ جاتی تھی باپ کی وراثت میں اور وہ بھی مالک کی تھی لونڈیاں بھی تھیں بچیاں تھیں عورتوں کے لیے اور پھر انسانوں میں مردوں عورتوں میں جو یتیم ہیں جو محروم ہیں جن کے سر پر شفقت پھیرنے والا کوئی نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی شہادت کی ساتھ یوں ملاتے ہوئے فرمایا کہ جس نے ایک یتیم کی کفالت کی وہ جنت کے ساتھ یوں ہوگا اور بیٹیوں کی دو بیٹیوں کی کفالت پہ بھی پہلے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت تین بیٹیاں آپ نے فرمائی تو کسی صحابی کی دو تھیں تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ جن کی دو آپ نے وہ بھی اور ایک روایت میں ملتا ہے کہ کسی کی ایک تھی تو انہوں نے کہا جن کی ایک آپ نے فرمایا وہ بھی تو بیٹیوں کے لیے شفقت یعنی عورت ذات اگر ہمیں پڑی رہے اس بات کے شکر میں کہ اسے تکریم ملی ہی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہے دیکھیں دنیا کے کسی کلچر نے کسی مذہب نے عورت کو نہ تو وارث بنایا جی نہ ہی عورت کو قابل احترام بنایا جی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدہ خدیجہ سے اس قدر محبت ہیں کہ ان کی وفات کے بعد بھی ان کی سہیلیوں کو عید کے تحفے بھیجتے ہیں جی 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 گھر میں بکری ذبح ہو تو گوشت بھجواتے ہیں جی بے شریف لاتی ہیں یاد کر کے آپ دیدہ ہو جاتے ہیں بیٹی تشریف لاتی ہیں تو آپ کھڑے ہو جاتے ہیں اور اپنے کندھے مبارک سے چادر اتار کے ان کے لیے بچھتے ہیں بالکل تو یہ احترام عورت کو اور کسی نے نہیں دیا بالکل سے اچھا یہاں پر ایک اور اینگل جو کہ میں چاہوں گی ضرور نورید آپ سے بھی بات کرنا اس بارے